اعلی کریم محترم جناب مرشد صاحب کے جو برادر محترم اسال فرما چکے ہیں محمد اختر صاحب کے جانے کا صدمہ پہنچا ہے، تکلیف ہوئی ہے، درد غم ہوا ہے، اللہ کو صبر عطا فرمائے، بھائی بھائیاں دے درد دے بھائی بھائیاں دیا باہم باپ سران دے تاج میں تے باہم چنی اچھا اللہ باپ مرشد صاحب بھائی دے جان جڑا غم پہنچا صبر نصیب فرما آمین بھائی اختر صاحب دے پیچھے بچے نے بیوی یا اللہ پاک انہاں دے واسطے ماں باپ دے واسطے بہناں بھائیاں دے واسطے پورے خاندان واسطے یا صدمہ پہنچا صبر جلدی عطا فرما انہاں دے درجات بلند کر معافی عطا فرما کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہوے قبر تے رحمت ضرور فرما حشر وچ وی یا اللہ عزت نصیب کرے میرے مشن چ پائے ارشد صاحب لگے ان دن رات دین دی ختم نبوت انہوں نے سنگل اسے سال اور دین دی ربی جو شاد واسطے کوشان ہے اللہ پاک انہوں نے خلاص نصیب فرما کرام نصیب فرما نظر بات کو محفوظ شرے شیاطین محفوظ فرما یا اللہ زندگی دے شان نال تو موت دے کی مانگ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہمارے بڑے پیارے بھائی محمد ارشد صاحب کے بھائی اختر صاحب انتقال کر چکے ہیں، ان کے انتقال پر یا اللہ دعا کرتے ہیں کہ ان کی بخشش ہو پائے، بھائی ارشد صاحب کو صبر جمیل عطا فرمائے، بھائی اختر صاحب کی بخشش فرما کے قبر پر اپنے نام کو محفوظ، ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سکار فرمائے، حضور تاجدار ختم نبوت کر سکتا، حضور کی عزت و شان میں حشر سعادت کر سکتا، ان کی بخشش آمین، جو کل میں انہیں حضور کی شان میں عزت کے بولے اس کی برکت سے یا اللہ ان کو نجات نصیب فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم۔